پیر پیر وہ پیر کیا بیچتا ہے عالم کے سامنے، پیر فقیر، لپا لپو، ایک دمڑی کا نہیں ہے پیر. پیر دیوبندی ہو یا بریلوی، ہٹا ہوا ہے. سچی بات یہ ہے سارا نظام غلط ہے. اس اشعار اس کے پڑھے جائیں گے اور ایسا ہو ایسا ہو، خامخواہ ملفوظات اور بکواسات. قرآن و کتاب میں لیا نیست حجت قول فعل و ہے چپیر، قول اللہ فعل احمد را بغیر. پیران طریقت کو کہو اپنے ہاتھ در سے قرآن جاری کرو، مسلمان ہو جاؤ. پیر طریقت کو کہو بخاری اور مشکات کے درس جاری کرو، ایمان بحال کرو اپنا. اتھے دا اتھے دا آنگا دا بانگا دا، یہ دین نہیں ہے. دین محمدی کتاب و سنت ہے. بڑے ایک اللہ والے نے مجھے کہا آپ کو بیعت کروں، میں نے کہا نہیں حضرت معاف فرمائے. کہنے لے کیوں؟ میں نے کہا آپ کو اہل نہیں سمجھتا ہوں. میں چی یخی یخی کب میں چی یوزل پہ گڑا چلو جی بے خلا نہ جوڑا جی میں تا اہل نہ گڑا مگا دے جی تو ماں بیعت کے زبو لیتا نے بیعت کو رنگ تک سیڑ شروع صاف لفظ میں میں نے کہا. میں نے کہا میں آپ کو اہل نہیں مانتا ہوں. کتاب و سنت پر اللہ نے ہمیں افتخار و شکر عطا کیا ہے. ہم تو فقہ حنفی کے بیعت ہیں، ہم تو انور شاہ اور یوسف بنوری سے بیعت. محقق الاثر مولانا سرفراز خان نے تمام علوم و فنون میں اجازت شریعت اور طریقت کی خلافت مجھے دی ہے، لیکن مجھے مولانا سے جو تعلق ہے وہ اس سے بڑھ کر. میں نے یہ دکان کھولنی نہیں ہے،